बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे नाज़रीन, मुसलमानों की पहली ईद यानी ईद उल फित्र है, जिसको छोटी ईद भी कहा जाता है। ईद उल फित्र वो ईद है जो रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के इख्तिताम पर खुशी और शुक्रिया के तौर पर मनाई जाती है। ईद का दिन खुशी और मुसर्रत का दिन है और ईद उल फित्र ही की मुनासिबत से एक यतीम बच्चे की दास्तान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यूँ बयान की जाती है कि ईद उल फित्र के दिन सुबह के वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में ईद के फ़ज़ाइल बयान कर रहे थे। तमाम सहाबा कराम खुश थे कि अभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ईदगाह से तहाइफ वसूल करने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत में ईदगाह जाएंगे। ईद के अहकाम फ़ज़ाइल सुनने के बाद तमाम सहाबा कराम अपने अपने घरों में चले गए ताकि गुस्ल करके सफ़ेद कपड़े पहनकर मस्जिद नबवी में मुक़र्ररा वक्त पर आ जाएं और रहमतुल लिल आलमीन के ज़ेर क़यादत में ईदगाह का रुख करें। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने घर तशरीफ़ लाए तो हसनैन और करीमैन नहा धोकर खुशबू लगाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में बड़ी बेकरारी से वक्त काट रहे थे। जो ही दहलीज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखा तो खुदा के लाडले, नबी के लाडले, नवासे, नाना कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमट गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की पेशानियाँ चूमी और उन्हें अंदर ले गए और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की गोद में बिठा दिया और फिर फरमाया, आयशा इन्हें खाने के लिए कुछ दो। फरागती गुस्ल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद कपड़े ज़ेब-ए-तन किए, खुशबू लगाई। इतने में मुअज़्ज़िन हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दरवाज़े पर दस्तक दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हसनैन शहीदैन मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए। सब सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में थे। पाक लोगों की जमाअत एक पाक बाज रहबर की सरकर्दगी में ईदगाह की तरफ रवाना हुई। जिब्रील नूरानी फरिश्तों समेत बारगाह नबवी में नियाज हासिल करने के लिए आए हुए थे ताकि मुक़द्दस तरीन इंसानों के पाँव की मिट्टी की मुबारक ज़रात से उनकी नूरानियत पर शर्फ हासिल करें। साले रूहें कतार दर कतार रास्ते के दोनों तरफ से इस मुक़द्दस काफ़िले के इस्तकबाल के लिए बड़ी बेचैन पड़ी थीं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलहुल हम्द की धीमी आवाज़ में विर्द करता हुआ काफ़िला आहिस्ता आहिस्ता पुरवकार अंदाज में ईदगाह की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। अर्ज़ मुक़द्दस की ये नाम बरहस्तियाँ ईदगाह के करीब पहुँचने ही वाली थी कि अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में किसी के रोने की आवाज़ आई। ये किसी बच्चे की आवाज़ मालूम होती थी जो इस दर्द और दिक्कत के साथ रो रहा था कि उसका अंदाज़ा यतीमी के माहौल में पले हुए इंसान को हो सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक बच्चा फटे पुराने कपड़ों में मलबूस है और जो ही बच्चों के कहे को सुनता है तो अपनी दर्दंगेज़ आवाज़ को बुलंद करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस तरफ रुख किया तो कायनात का रुख तब्दील हो गया। हसन हुसैन सहाबा पीछे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे के करीब पहुँचे। बच्चा इतना बड़ा मजमा अपनी तरफ आते देखकर सहम गया और सिसकियाँ भरने लगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बंद हो गई। अपना यतीमी का दौर याद आ गया। फरमाया, बेटा क्यों रो रहा है? बच्चे ने गौर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा। उसे पहली बार एहसास हुआ कि बाप जब अपने लख्ते जिगर को बेटा कहकर पुकार रहा है तो उसे कितना लुत्फ़ आता है। मैं एक यतीम हूँ, मेरा तो बाप मर चुका है, अभी दुनिया में कोई मुझे बेटा कहकर पुकारने वाला हो सकता है। उसे महसूस हुआ जैसे वो रो रो कर बेहोश हो गया है और उसके बाप की रूह से हम कलाम है। बच्चे की मासूमियत ने बगैर कहे सब कुछ कह दिया। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम बच्चे को अपने दोश मुबारक पर सवार किया। अपने दोश पर जहां चंद मिनट पहले हसन हुसैन माह पारे बैठे थे, अब एक यतीम लावारिस है। उस मासूम और मैले कपड़ों में मलबूस 8 साल का बच्चा बैठा है और अपनी यतीमी पर फ़ख्र कर रहा है। यतीम बच्चे ने पूछा, ये आप कौन हैं? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारा अब्बा हूँ। यतीम बच्चे ने हैरानी से फिर पूछा कि वाकई आप मेरे अब्बा हैं और आप क्यों रो रहे हैं? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसलिए कि तुमको पता नहीं कि कितनी देर से रो रहे हो तुम। यतीम बच्चे ने कहा कि मुझे तो एहसास ही नहीं कि मैं रो रहा हूँ। ए आसमान, तूने झुककर देख लिया। ज़मीन, तूने ऊपर का मंजर भी देख लिया। ए हवा, तूने अपनी पंगे में खुशबू महसूस कर ली। दरख्तों, तुमने अपने झूमने में मस्ती भी देख ली। मूर्खों, तुम इसे तारीख का हिस्सा बना लो।
ہمارے نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم بچے کو اس منصب کا اہل قرار دیا ہے جس منصب کے اہل حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ نواسے پیدل چل رہے ہیں، یتیم بچہ کندھوں پر سوار تھا۔ پھر آپ کو پتا ہے وہ کہاں گئے؟ عیدگاہ کی طرف؟ نہیں، اسے تو اتنی دیر کندھوں پر سوار رہنا تھا جتنی دیر حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ وقت کی گھڑیوں تم اپنی رفتار مدھم کر لو، نظام کائنات تم رک جاؤ، سورج تم اپنی رفتار نرم کر لو۔ جب اس یتیم کی عید نہ ہوئی، پیغمبر کی عید نہ ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لاتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اچانک گرد و مسوس سے حیران ہو جاتی ہیں اور وجہ پوچھتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ تم اولاد سے تڑپتی تھی نا، آج خدا نے تمہاری آرزو پوری کر دی۔ میری اور سب مسلمانوں کی عید سے پہلے تمہاری عید ہو گئی، اللہ نے تمہاری سن لی۔ یتیم کو آگے کرتے ہوئے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ بیٹا ہے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اہلا و سہلا مرحبا یا نبی کہہ کر بچے کو گود میں لے کر چوم رہی ہیں۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا عائشہ اس کا کوئی ابا نہیں؟ محمد اس کے ابا ہے، اس کی کوئی ماں نہیں، تو اس کی ماں ہے۔ اس کا کوئی بھائی نہیں، حسن اور حسین اس کے بھائی ہیں۔ اس کی کوئی بہن نہیں، فاطمہ اس کی بہن ہے۔ اٹھو عائشہ، بچے کو نہلاؤ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نہلانے میں مصروف ہیں۔ اتنے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے ہیں اور فرماتے ہیں بیٹی مجھے یاد ہے تم قاسم اور ابراہیم بھائیوں کی موت پر روتی تھی، آج اللہ نے ان کے بدلے تمہیں بھائی دے دیا ہے۔ یہ تمہارا چھوٹا بھائی ہے، اسے نہلا رہے ہیں تاکہ نہا دھو کر صاف ستھرے کپڑے پہن کر ہمارے ساتھ عید پڑھنے جائیں۔ فاطمہ اہلا و سہلا مرحبا یا نبی کہہ کر پانی لینے چلی جاتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک ہاتھوں سے بچے کے جسم پر لگی میل اتار رہے ہیں۔ جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے ہاتھوں سے بھائی کے معصوم بدن پر پانی ڈال رہے ہیں۔ حسنین اپنے کپڑوں میں بھائی کے لیے اچھے سے اچھے جوڑے کا انتخاب کر رہے ہیں۔ گویا گھر کا ہر فرد حقیقی طور پر عید یتیم سے لطف اندوز ہو رہا ہے۔ بچہ خوش و خرم باہر نکلا تو لڑکوں نے پوچھا ابھی تو رو رہا تھا، اب بڑا خوش و خرم ہے، بات کیا ہوئی ہے؟ وہ کہنے لگا میں بھوکا تھا، اللہ تعالیٰ نے میرے کھانے کا انتظام کر دیا۔ میں ننگا تھا، اللہ تعالیٰ نے میرے کپڑے کا انتظام کر دیا۔ اور اب میرے باپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ماں سیدہ عائشہ، بہن سیدہ فاطمہ، چچا سیدنا علی اور بھائی حسن اور حسین بن چکے ہیں۔ یہ سن کر لڑکے کہنے لگے کاش آج ہمارے باپ بھی نہ ہوتے۔ ناظرین، یہ لڑکا ہمیشہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر کفالت رہا، حتیٰ کہ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا تو یہ بچہ رو رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ افسوس آج پھر یتیم اور غریب ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے ساتھ ملا لیا، کیونکہ ناظرین حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے بہت حقوق بیان کیے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بھی یتیم کی کفالت کرے گا اور محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرے گا، اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں اتنی ہی نیکیاں لکھ دے گا۔ ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے عید کے موقع پر اپنے ارد گرد بسنے والے غریب یتیم بچوں کے سر پر ہاتھ رکھنا چاہیے تاکہ ان کی بھی عید ہو جائے اور ہمیں کل روز قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ مسلمانوں کے گھروں میں سب سے بہتر گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہو، اور مسلمانوں کا سب سے بدتر گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو۔ ایک شخص نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا دل سخت ہے، اس کا علاج کیا ہے؟ فرمایا یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو اور مسکین کو کھانا کھلایا کرو۔ بلکہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے مسلمانوں کے کسی یتیم بچے کے کھانے پینے کی ذمہ داری لی اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔
حضرت معروف ترکی رحمتullah علیہ عید کے دن نخلستان میں گری پڑی کھجوریں چن رہے تھے۔ یہ دیکھ کر ایک شخص نے پوچھا، حضور کھجوریں کس لیے چن رہے ہیں؟ فرمایا، میں نے ایک لڑکے کو روتے ہوئے دیکھا۔ میں نے پوچھا، تم کیوں رو رہے ہو؟ لڑکا بولا، میں یتیم ہوں اور ایک لڑکے اخروٹوں سے کھیل رہے ہیں اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں کہ اخروٹ خرید کر ان کے ساتھ کھیل سکوں، اس لیے میں کھجوریں چن رہا ہوں تاکہ انہیں فروخت کر کے اس یتیم بچے کو اخروٹ دے دوں۔ ناظرین، یہ تمام احادیث گرچہ یتیم کی کفالت کے سلسلے میں ترغیب و فضائل تھی، تاہم ان سے یہ بات ضرور سمجھ میں آتی ہے کہ اس طرح کے نادار لاوارث اور یتیم بچوں کی کفالت مسلمانوں کی ذمہ ہے۔ حسب سہولت علاقے اور محلے کے افراد پر یہ ذمہ داری عائد ہو گئی۔ ان بچوں کو یوں ہی ظاہر نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اگر کچھ لوگ اس ذمہ داری کو بطور کفایہ نبھا لیتے ہیں تو سب بری و ذمہ ہو جائیں گے، ورنہ سب کے سب گنہگار ہوں گے۔ بس آخر میں یہ کہوں گی کہ ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ حسب توفیق غریبوں اور یتیموں کو بھی عید کی خوشیوں میں ضرور شریک کرے۔ عید اصل میں دوسروں کو اپنی خوشیوں میں شریک کرنے کا نام ہے یا دوسروں کی خوشیوں میں شریک ہونے کا نام ہے۔ اگر ہمارے پڑوس کی رشتہ داری میں، فیملی میں، محلے میں اور علاقے میں کوئی فیملی غربت کی وجہ سے عید کی خوشیوں میں شامل نہیں ہو پاتی تو اس کی بھرپور مدد کر کے اس کو بھی عید کی خوشیوں میں شامل کیا جانا چاہیے۔ کسی غریب کی بے لوث مدد اور خدمت کرنے سے جو روحانی خوشی ملتی ہے وہ لازوال ہوتی ہے۔ ناظرین، آخر میں اسلامک اسٹڈی کی طرف سے تمام اہل اسلام کو دل سے عید مبارک۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔